अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद काशिफ। आप देख रहे हैं काशिफ वॉइस चैनल। जैसा कि आप जानते हैं, माह रब्युल नूर रब्युल अव्वल शरीफ का आगाज हो चुका है। हर कोई अपने अंदर मुसरतों के समुंदर लिए फिरता है। बच्चे, बूढ़े, जवान अपने घरों, गलियों और बाजारों को सजाते नजर आते हैं। और इन मसरतों की वजह सिर्फ एक है कि इस महीना में हजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई। उस रहमतों के अमी का तज़किरा कोई किस मुंह से बयान करे कि जिसकी तौसीफ व तकरीम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक और फिर क़यामत तक के लिए रब ताला ने सर बुलंद किया। कहने को बहुत कुछ है, मगर हम खसूसियत से आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से करीबन 100 साल पहले के हालात व वाक़या, जिससे आप बखूबी अंदाजा लगा सकेंगे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाइसत से कबल किस कदर जहालत थी, और इस कौम में कि जिस कौम के अफराद बासत के बाद इखलाक व इक़दार का नमूना बन गए, जहां बेटियां को जिंदा दरगोर कर दिया जाता, वहीं से औरत की इज्जत व अजमत के चर्चे बुलंद होने लगे। जहां बुराइयों की चहल पहल थी, वहीं लोग नेकोकारों के लिए अमली नमूना बन गए। वीडियो के आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और हमारी आज की वीडियो से मुतल्लिक कमेंट्स जरूर कीजिएगा। दोस्तों, ये बात उस दौर की है कि जब 470 सने ईस्वी में कसाराही की वफात के बाद उनका बेटा अब्दुलदार मक्का का हकम तस्लीम किया गया। अब्दुलदार की वफात के बाद उसके पोतों और भाइयों अब्दुल मनाफ के बेटों में इक़्तिदार की खातिर फसाद बर्पा हो गया। लेकिन मक्के के कुछ बाअसर लोगों ने मिल मिला के हाजियों की मेजबानी और टैक्स वगैरह के अमूर के लिए अब्दुल मनाफ के बेटे अब्दुल शमस को मुंतखब कर लिया। चंद रोज बाद ही अब्दुल मनाफ ने अपने छोटे भाई हाशिम को अपनी हुकूमत और तमाम तर जिम्मेदारियां सौंप दी। हाशिम अपनी दौलत, तिजारत और सखावत की वजह से मक्का में हर दिल अजीज शख्सियत के मालिक थे। हाशिम ने मदीना के एक सरदार की लड़की से शादी की, जिससे एक लड़का पैदा हुआ और नाम शेबा रखा गया। शेबा अभी बच्चा ही था कि हाशिम का इंतकाल हो गया। हाशिम का भाई मतलब मक्का का नया हुक्मरान मुकर्रर हुआ। शेबा, जो मदीना में परवरिश पा रहा था, जब जवान हो गया तो मतलब खुद मदीना गया और शेबा को लेकर मक्का में वापस पहुंच गया। जब ये दोनों मक्का में दाखिल हुए तो लोगों ने तसव्वुर किया कि शेबा शायद मुतलिब का गुलाम है, जिसकी वजह से शेबा को अब्दुल मुतलिब के नाम से पुकारा जाने लगा। बस यही वजह बनी कि शेबा अब्दुल मुतलिब के नाम से मशहूर हो गए। अब्दुल मुतलिब इखलाक, इज्जत और शोहरत में अपने बाप हाशिम की मिसाल थे। अब्दुल मुतलिब के बेटे जनाब हजरत अब्दुल्ला से मुतल्लिक आप लोग बखूबी वाकिफ हैं कि कैसे उनको कुर्बानी के लिए पेश किया गया और फिर बदले में 100 ऊंट ज़िबा किए गए। हम यहाँ जिक्र करने वाले हैं सिर्फ उस कौम के वो हालात कि जिसमें हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंख खोली और अहले अरब को जहालत के अंधेरों से निकाल के आसमानों की बुलंदियों तक पहुंचा दिया। अहले अरब दो ही चीजों में काफी महारत रखते थे, एक शेरगोई और दूसरे हिफाजत खुद इख्तियारी, जिसकी वजह मुसलसल सोबत, कशी और मशक ने इन्हें जंगो पुकार और बात बात पर मारका अराई का शौकीन बना दिया था। बेकारी और शायरी ने इनको इश्कबाजी और उनके उमरा को शराब खोरी की तरफ भी मुतवज्जा कर दिया था। जुआ, तीर अंदाजी, मुशारे, मुफाखरत और मुसाबकत वगैरह उनके दिल बहलाने के मुशागिल थे। अहले अरब की बड़ी तादाद खाना बदोशी की हालत में ही रहती थी, और बहुत कम लोग थे जो कस्बों और आबादियों की हैसियत से सुकूनत रखते थे। नस्बदानी का शौक जुनून की हद तक था। कुव्वत हाफिजा के इतने जबरदस्त थे कि कई कई 100 अशार के कसीदे एक ही वक्त में
سن کر یاد کر لیا کرتے تھے۔ شاعری اور قادر الکلامی کے شوق نے ان کی زبان کو اس حد تک ترقی یافتہ حالت تک پہنچا دیا تھا کہ وہ بجا طور پر غیر عرب کو عجم یعنی گونگا کہتے تھے۔ قصاص نہ لینا اور خاموش ہو کر بیٹھے رہنا ان کے نزدیک بڑی باری بے عزتی کی بات سمجھی جاتی تھی۔ ظہور اسلام سے قبل بیشتر اہل عرب کے دین کی یہ حالت تھی کہ بعض قبائل نہ خالق کے قائل تھے نہ جزا و سزا کے۔ بعض خالق کو مانتے تھے مگر جزا و سزا کے منکر تھے۔ زیادہ تعداد میں بت پرست اور ستارہ پرست لوگ تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تقریباً 400 سال قبل شاپور بادشاہ فارس نے سب سے پہلے خانہ کعبہ کی چھت پر حبل نامی بت رکھا اور زمزم کنویں کے مقام پر اصاف اور نائلہ 2 بت رکھے جن کو لوگ پوجا کرتے تھے۔ اسی طرح ہر قبیلہ اپنے جدا بت بنا کے پوجا کرتا تھا اور ان میں سے چند کے نام یہ ہیں: اصاف مرد کی صورت تھا، نائلہ عورت کی صورت، یاغوث شیر کی شکل، یعوق گھوڑے کی شکل اور نصر گدھ کی صورت میں بنا ہوا تھا۔ اوس اور بزرج کے مشہور قبیلے بت منات کے پرستار تھے۔ دوستو، خانہ کعبہ میں جب بت پرستوں کا اجتماع ہوتا تھا تو جو لوگ وہاں نہ جا سکتے ایک بت جس کو دوار کہتے تھے ایک جگہ رکھ کر اس کے گرد ہی طواف کر لیا کرتے تھے۔ اور یہی نہیں بلکہ قبیلوں نے اپنے اپنے الگ الگ خانہ کعبہ بھی بنائے ہوئے تھے جن کے گرد وہ طواف کیا کرتے تھے۔ نجران میں ایک قبیلہ دار مندر تھا جو 300 کھالوں سے بنا گیا تھا، اس کو کعبہ نجران کہا جاتا تھا۔ خانہ کعبہ کی چھت پر ایک اور بت تھا جس کو شمس کہا جاتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، عیسیٰ اور مریم علیہ السلام کی فرضی تصویریں بھی بنائی گئی تھی اور ان کی پوجا کی جاتی تھی۔ حج پر آتے تو اونٹ قربانی کے لیے لے جاتے جن کے گلے میں جوتا باندھ کر لٹکا دیا جاتا اور ان کے کوہان کو زخمی کر دیا جاتا، جس کا مطلب یہ تھا کہ یہ اونٹ قربانی کے لیے ہے۔ ستاروں کی پرستش بھی خوب عروج پر تھی۔ قرآن کریم کی سورہ نوح کے مطابق اس وقت بھی کچھ قومیں ستارہ پرستی میں مشغول تھیں۔ نیز کہانت، فال، جنگجوئی، عشق بازی، شاعری اور شکار کا شوق بے حد عام تھا۔ جب کوئی شخص مر جاتا تو اس کے عزیز و اقارب اپنا منہ کسوٹتے، بال نوچتے اور ہائے وائے کرتے تھے۔ عورتیں بال کھلے سر پر مٹی ڈالے جنازے کے پیچھے پیچھے چلتی تھیں۔ خوب زور و شور سے نوحہ کرنے والی عورتیں بلوائی جاتی اور فراغت کے بعد ان کو خوب سیر کر کے کھانے کھلائے جاتے۔ اگر بھیڑ کے نر بچہ پیدا ہوتا تو اس کو بتوں پر چڑھا دیتے اور اگر مادہ ہوتا تو اپنے لیے رکھ لیتے۔ اگر بچے نر اور مادہ ہوتے تو قربانی کے لیے نہیں لیے جاتے تھے۔ بڑے بتوں کے سامنے 3 تیر رکھے تھے، ایک پر لا مطلب نہیں، دوسرے پر نام مطلب ہاں اور تیسرے کو خالی رکھا ہوا تھا، جو کہ کسی بھی قسم کے فیصلے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ رتم ایک قسم کا درخت تھا، جب کوئی سفر پر جاتا تو اس کی ایک شاخ کے ساتھ گرہ لگا جاتے، واپس آ کر دیکھتے، اگر گرہ موجود ہوتی تو سمجھتے کہ ان کی بیوی پاک دامن ہے، اور اگر گرہ کھل چکی ہوتی تو ضرور بیوی بدکاری کی مرتکب ہوئی ہے۔ بیٹیوں کو زندہ درگور کرنا باعث عزت و عظمت سمجھا جاتا تھا۔ بعض قبیلوں میں تو یہ رسم اس حد تک عروج پر تھی کہ جب بیٹی میٹھی میٹھی باتیں کرنے لگتی تب جاتے اور ایک گڑھے میں پھینک کر اوپر سے پتھر برسائے جاتے، یہاں تک کہ وہ سسک سسک کے مر جاتی۔ اللہ کی پناہ دوستو، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بنی تمیم کے ایک شخص قیس بن عاصم نے اسی طرح اپنی 10 لڑکیاں زندہ دفن کر دیں۔ الغرض سینکڑوں اور کہ جن کو وقت کی قلت کے باعث یہاں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ پھر وہ دور بھی آیا کہ انہی قبیلوں کی طرف نبی رحمت، ہادی دورہ، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی بنا کر مبعوث فرما دیا گیا۔ دوستو،
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت سے قبل کے حالات و واقعات اور رواج سے بہت کم لوگ واقفیت رکھتے تھے، جن کو آج کے دور میں منظر عام پر لانا بے حد ضروری ہو گیا ہے، تاکہ لوگ اللہ کی نعمت عظمیٰ کا شکر بجا لائیں کہ اللہ نے ہمارے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا۔ خدا را اپنی قسمت پر ناز کیجئے جو اللہ نے آپ کو اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں پیدا کیا ہے۔ اگلی قسمیں ہم آپ کو بتائیں گے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے بعد کے حالات، کہ کس طرح مکہ اور مدینہ کے حالات بدلے، کس طرح لوگوں کی زندگیاں چمکی۔ اپنی دعاؤں میں ضرور سرفراز کیا کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ہماری ویڈیو پر کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔